बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपको अपने इस चैनल जिसका नाम है बेसिक पाकिस्तानी लॉज़ इन उर्दू इसमें खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से खैर आफियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपके लिए हर नेक काम में आसानियाँ फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो जाली मुख्तार नामे और लैंड माफिया के कारनामे उसमें कहा था कि मैं आपको इलीगल डिस्पोजेशन एक्ट 2005 जो है यानी कि गैर कानूनी बेदखली का कानून, उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो नाज़रीन, आज मैं वो वीडियो लेकर आपके साथ हाजिर हूँ। तो ये आपको यहाँ पर बताता चलूँ कि ये बहुत अहम वीडियो है। ये जो कानून जो है ये बहुत अहम है। आपको पता ही है कि जिस तरह पाकिस्तान में लैंड माफिया जो है वो सरगर्म है, लोगों की जायदादों पर कब्जे किए जा रहे हैं, एक अरसे से चल रहे हैं। हमारे यहाँ पर एक कहावत भी बड़ी मशहूर है कि दादा जो होता है वो मुकदमा करता है और पौधा जो होता है वो मुकदमा लड़ता है, यानी कि नस्लें लग जाती हैं जायदाद जमीनों के जो होते मामलात उनको देखने में, उनको अदालतों में लेकर जाने में। तो नाज़रीन, मैंने अपनी तरह कोशिश की है कि इस कानून को तकरीबन अच्छे तरीके से आपको समझा दूं और यहाँ पर आपको मैं ये भी बता दूं कि हमारे यहाँ इनको ख़त्म करने के लिए मॉडल कोर्स बनाई गई हैं और ये जो ई कोर्स का भी सिलसिला शुरू किया गया है ताकि इस तरह के केस इतने लंबे ना चलें, जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाएं। तो इनको इस कानून को जानने के लिए चलते हैं अगली स्लाइड पर। नाज़रीन, अक्सर जायदाद के तनाज़ात में फ्रीकैन जो होते हैं हकूक़ मलकियत और उसूल कब्ज़ा के लिए दीवानी अदालतों से रजू करते हैं। तो उसके लिए हमारे पास ऐसे रिलीफ यानी कि दाद रसी के लिए पाकिस्तान में जो कवानीन मौजूद हैं वो दो हैं। एक है कानून दाद रसी मुख्तर जिसको हम लोग स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट कहते हैं 1877, और दूसरा कानून जो है वो कानून मालिया मजरिया 1867 जिसे रेवेन्यू एक्ट 1867 कहा जाता है। इनके तहत इस तरह के जो मामला थे दीवानी अदालतों में जाने जाते थे। यहाँ पर नाज़रीन मैं आपको बताता चलूं कि कवानीन आपने अगर जानना हो कानून के बारे में तो सबसे पहले उसका ईयर देखें। हर कानून का साल मेंशन किया गया होता है कि ये किस साल में नाफज किया गया। उससे आपको पता चलता है कि उस वक्त हालात क्या थे जब ये कानून बनाया गया। कानून के बनाने का मकसद आपको पता चल जाता है और वहीं से आपको पता चल जाता है कि इस तरह के मामला थे, उनको उनकी रोकथाम के लिए इस तरह का कानून जो था वो बनाया गया था। इन कवानीन के अलावा जिनका मैंने अभी दो का जिक्र किया यानी कि ये स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट और ये जो रेवेन्यू एक्ट है, इनके अलावा किसी शख्स की गैर मनकूला जायदाद में गैर कानूनी तौर पर दखल अंदाजी के मुर्तकब अफराद के लिए सजा जो है वह ताज़ीरात पाकिस्तान में भी मौजूद है, यानी कि ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत भी इनको डील किया जाता था। लेकिन इन कवानीन में बाज अफराद या ग्रोह जिनको कब्जा ग्रुप या लैंड माफिया का नाम दिया जाता है, जो कि लोगों को उनकी गैर मनकूला जायदाद से कानूनी तौर पर बेदखल कर देते हैं, जिसकी वजह से वो सख्त मुश्किलात का शिकार होते हैं। इन मसाइल को मद्देनजर रखते हुए हुकूमत पाकिस्तान ने 2005 में एक कानून बनाया जिसको हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, ये कानून पूरे पाकिस्तान का कानून है, ये सूबा बलोचिस्तान का कानून नहीं, ये पंजाब का कानून नहीं, ये सिंध का कानून नहीं, ये KPK का कानून नहीं, ये गिलगित बल्तिस्तान का कानून नहीं। यह हुकूमत पाकिस्तान ने बनाया है, वफाकी हुकूमत ने बनाया है और ये पूरे पाकिस्तान में नाफजुल अमल है। तो नाज़रीन, इस कानून के बनाने का मकसद जो है वो लैंड माफिया और कब्जा ग्रुपों की सरगर्मियों का तदारक करना और मुतासर अफराद को जल्द और सहल इंसाफ फ्राहम करना है। अब मैंने आपको इस कानून का मकसद बता दिया। आपको यहाँ से ये भी पता चल जाता होगा जब भी किसी कानून को पढ़ें तो ये बात जहन में रखें कि ये कानून क्यों बनाया गया, इसका मकसद क्या है। इस कानून के तहत सेशन कोर्ट जो है उसको ऐसे मुकदमा की समाअत का इख्तियार हासिल है और वो जो है
کس ضابطہ کے تحت اس کا اطلاق ہوگا؟ وہ ہے ضابطہ فوجداری، جس کو ہم لوگ کرمنل پروسیجر کو۔ اس قانون کے تحت سیشن کورٹ کو جو اختیار سماعت حاصل ہے، یعنی کہ اس قانون کا جو ہوگا وہ کیس چلے گا سیشن کورٹ میں، اور اس پر ضابطہ فوجداری، جس کو ہم لوگ کرمنل پروسیجر کوڈ کہتے ہیں، اس کا اطلاق ہوگا۔ اس قانون کی روح سے مالک میں آپ کو بتاتا چلو، اس میں اونر کا ڈسکس ہے۔ اونر جس کو ہم لوگ مالک کہتے ہیں، اس سے مراد ہے اصل مالک، اور قابض جس کو آکوپائر کہتے ہیں، اس سے مراد ہے جس شخص نے جائیداد پر قبضہ کیا ہو، اس کو آکوپائر جو ہے اس قانون میں کہا گیا ہے۔ ایک اہم بات آپ کو یہاں پر بتاتا چلو، نوٹ کر لیں، اس میں وہ مالک شامل نہیں ہے جس کو کسی قانونی حکم سے بے دخل کیا گیا ہو، جبکہ جائیداد سے مراد غیر منقولہ جائیداد جیسے زمین، گھر، پلاٹ وغیرہ ہے۔ ناظرین یہ بات بہت اہم تھی، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی، یہ نوٹ کر لیں، ذہن میں رکھیں اس قانون کے تحت۔ ناظرین اس قانون کی دفعہ 3، ناظرین یہاں پر بتا دوں کہ اس میں سزا مینشن کی ہے، میں نے آخر میں بھی اس کی سزا کا ڈسکس کیا ہے، جو بھی کسی کی جائیداد پر قبضہ کرے تو اس قانون کی جو دفعہ 3 ہے، اس کی روح سے جو کوئی بھی بغیر کسی قانونی جواز کے کسی کو اس کی جائیداد سے بے دخل کرے، غیر قانونی قبضہ کرے یا کنٹرول کرے، جس کا مقصد اصل یا حقیقی مالک یا قابض کو اس کی جائیداد سے محروم کرنا ہو، تو ایسا کرنے والا شخص جرم کا مرتکب ہوگا، اور وہ علاوہ اس سزا کے جو کسی اور قانون میں اس بارے وضع کی گئی ہو 10 سال تک قید و جرمانے کا مسجب ہوگا۔ مزید آپ کو یہ بتا دوں کہ اس قانون کے تحت عدالت یہ حکم صادر کر سکتی ہے کہ متاثرہ فریق کو دفعہ 544 ضابطہ فوجداری کے تحت مناسب معاوضہ بھی ادا کیا جائے۔ اب ایک سوال ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ اس قانون کے تحت تفتیش کیسے ہوتی ہے اور عدالتی طریقہ کار کیا ہے؟ یہ جو قانون بنایا تو گیا، اس کے تحت کیسے تفتیش کی جائے گی، عدالت کیسے کام کرے گی؟ تو ناظرین اس کا جواب ہے، اس قانون کی دفعہ 5 کے تحت درخواست گزار کی طرف سے ایسے کسی جرم کے خلاف موصول ہونے پر جو درخواست دے تو اس درخواست موصول ہو تو عدالت سیشن اس علاقہ کے پولیس اسٹیشن انچارج کو تفتیش کے لیے مزید وقت درکار ہو تو وہ دے گی اور اطمینان کرے گی اپنا، اور اس کے بعد اس کی درخواست پر مزید مہلت دے سکتی ہے۔ یہ کیونکہ سیشن کورٹ میں جاتا ہے اور قبضہ کیا گیا ہوتا ہے تو اس لیے تھانے کے تھرو آپ نے آنا ہوتا ہے، یا تو پھر اس طرح وہ آ جاتا ہے عدالت، سیشن عدالت میں۔ عدالت اس مقدمہ کی سماعت روزانہ کی بنیاد پر کرے گی اور 20 دن کے اندر فیصلہ صادر کرے گی۔ یہ قانون جو ہے یہ کہتا ہے، اس کی دفعہ 5 جو ہے وہ کہتی ہے کہ 20 دن کے اندر عدالت کو فیصلہ کرنا ہے۔ اس قانون کے تحت عدالتی کارروائی کو بغیر کسی وجہ سے مؤخر نہیں کیا جائے گا، تاہم قانونی تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے اگر عدالت ضروری سمجھے تو سماعت کسی دوسری تاریخ تک ملتوی کر سکتی ہے، مگر کسی بھی صورت میں 7 یوم سے یعنی کہ 7 دن سے زیادہ لمبی تاریخ نہیں دی جا سکتی، اور اس میں تاریخ پہ تاریخ کا بھی کوئی چکر نہیں ہے۔ اس قانون کے تحت کیا عدالت متنازع جائیداد کو کرکی کر سکتی ہے؟ ہمارے ذہن میں ایک یہ بھی سوال ہوتا یہ ہے کہ کسی زمین کے مالک جو ہوتے ہیں وہ بیرون ملک ہوتے ہیں یا وہ کچھ مر گئے ہوتے ہیں، کسی کو پتہ چل جاتا ہے، کسی 2 فریقوں کو فرض کرنے پتہ چل گیا اور وہ دونوں نے اس پر قبضہ کر لیا، اور ان قبضہ کے لیے دونوں کہہ رہے میں بھی مالک ہوں میں بھی مالک ہوں، تو عدالت میں معاملہ آ جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ ناظرین اس قانون کی دفعہ 6 کے تحت اگر عدالت اس نتیجہ پر پہنچتی ہے کہ جرم سرزد ہونے کے وقت فریقین میں سے کوئی بھی جائیداد متعدیہ پر قابض نہ تھا تو عدالت حتمی فیصلہ متعلقہ جائیداد کی کرکی کا حکم صادر کر سکتی ہے۔ ناظرین مزید آپ کو یہ بتا دوں کہ عدالت دوران کرکی جائیداد کی حفاظت و تحفظ اور اس کے قدرتی زیان کے خلاف مناسب اقدامات کا حکم بھی صادر کر سکتی ہے۔ بے دخلی اور دوبارہ دخل کا طریقہ کار کیا ہے اس قانون کے تحت؟ ناظرین اس قانون کی دفعہ 7 کی روح سے اگر دوران مقدمہ عدالت اس بات پر مطمئن ہو کہ فریق بادل نظر میں قانونی طور پر جائیداد پر قابض نہیں ہے تو عدالت عبوری داد رسی کے طور پر
اصل قابض یا اصل مالک کو قبضہ دینے کا حکم صادر کرے گی، اور جو فریق اس حکم کی خلاف ورزی کرے گا تو عدالت کسی اور قانون میں موجود کسی حکم کے باوجود متاثرہ فریق کو قبضہ دلانے کے بارے میں مناسب اقدامات کا حکم صادر کرے گی، اور اس بارے میں عدالت کسی بھی افیسر یا اہلکار کو حکم پر عمل درآمد کرانے پر مامور کر سکتی ہے۔ ہر وہ شخص جسے عدالت نے حکم پر تعمیل پر مامور کیا ہو پولیس اسٹیشن کے افیسر انچارج سمیت معاونت حاصل کرنے کا حقدار ہوگا، اور اگر افیسر انچارج نے اس کی مدد نہ کی تو ایسے افیسر انچارج کے خلاف عدالت حکم کے تابع محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ تو ایسی ڈیوٹیاں جو لگتی ہیں ایسے شخص جن کو عدالت حکم تعمیل پر مامور کرتی ہے، وہ زیادہ تر ہوتے ہیں ریونیو ڈپارٹمنٹ کے، یعنی کہ محکمہ مال کے۔ مالک کو اس کی جائیداد کی حوالگی کیسے کی جاتی ہے؟ ناظرین، اس قانون کی دفعہ 8 کے تحت مقدمہ کے اختتام پر جب مقدمہ ختم ہو جائے، جہاں پر یہ بات ثابت ہو جائے کہ جائیداد کے حقیقی مالک یا قابض کو غیر قانونی طور پر بے دخل کیا گیا تھا یا جائیداد کو چھینا گیا تھا، تو عدالت حکم صادر کرے گی کہ جائیداد کو فوراً اس کے اصلی مالک یا اس کے قانونی قابض کے حوالے کیا جائے۔ تو اس مقصد کے لیے عدالت افیسر انچارج پولیس اسٹیشن کو حکم صادر کرے گی کہ وہ عدالتی حکم کے عمل درآمد کرانے میں اصل مالک یا قابض کی معاونت کرے۔ ناظرین، آخر میں سزا جو ہم دفعہ 3 میں پڑھی ہے، پھر اس کو دہرا دوں، اس قانون کی سب سے اہم بات اس کی سزا ہے، یعنی جو کوئی شخص قانون کے تحت جرم کا ارتکاب کرے گا تو وہ 10 سال تک قید اور جرمانے یا دونوں سزاؤں کا مستوجب ہوگا۔ اس کے علاوہ متاثرہ فریق کو ہرجانہ بھی ادا کرے گا، جیسا کہ اس کو ہم لوگ پہلے بیان کر چکے ہیں۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ یہ قانون آپ کو پسند آئے گا، تو اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، زندہ رہا تو آپ کے ساتھ پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔